अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं चिराग रहमत HD इस्लामिक। पेश खिदमत है प्रोग्राम जब आँख खुले डॉक्टर KS बटालवी के साथ। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है, हमने सूरह तौबा का तर्जमा और तफसीर शुरू किया है। पेश खिदमत है सूरह तौबा की आयत नंबर 29। मुलाहिज़ा फरमाएँ। क़ातिलूनल्लज़ीना ला युमिनूना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिर वला युहर्रिमूना मा हर्रमल्लाहु व रसूलुहु यादीनूना दीनल हक़्क़ि मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब हत्ता युतूल जिज़ायात अन यादिन व हुम सागिरून। अल्लाह ताला का फरमान है, लड़ो इन लोगों से जो ना अल्लाह पर ईमान रखते हैं और ना यौम आखरत पर, और ना इन चीज़ों को हराम समझते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल ने हराम की हैं, और ना दीन हक़ को इख्तियार करते हैं इन लोगों में से जिन्हें किताब दी गई। यानी ये कत्ताल का हुक्म अहले किताब के लिए नाज़िल हुआ है कि अहले किताब के ख़िलाफ़ कत्ताल करो, यानी यहूद व नसारा, यहाँ तक कि वो हाथ से जज़िया दें और वो हक़ीर हों। नाज़रीन, आज का मुसलमान अगर ज़ीलो ख्वार हो रहा है तो उसकी वजह इस आयत की नाफरमानी है, क्योंकि हमने ईसाइयों के साथ और यहूदियों के साथ दोस्ती को तरजीह दी है, उनकी ताबेदारी को, बल्कि दोस्ती ही नहीं, ताबेदारी ज़्यादा बेहतर है। हमने उनकी ताबेदारी को ज़्यादा अहम समझा है और उनसे भीख मांगने को भी हमने ज़्यादा तरजीह दिया है, ना कि अल्लाह से मदद मांगी जाए। नाज़रीन, क़ातिलुल्लज़ीना ला युमिनूना बिल्लाह, मुशरिकीन अरब से कत्ताल यानी लड़ाई का हुक्म देने के बाद, यानी इससे पिछली जो आयात गुजरी हैं उनमें लफ्ज़ मुशरिकीन का आया है, यह हुक्म आ गया है अहले किताब। और अहले किताब कौन है? यहूद व नसारा, ईसाई और यहूदी। ईसाई और यहूदी से वाज़ेह तौर पर हुक्म है कि उनके साथ कत्ताल करो, लड़ाई करो, जब तक कि वो ईमान ना ले आएँ, मुसलमान ना हो जाएं। अहले किताब से कत्ताल का हुक्म दिया जा रहा है और इसकी 4 वजहें बयान फरमाई हैं। गौर तलब बात यह है कि ये 4 वजहें जो ईसाइयों में पाई जाती हैं, ये 4 वजहें आज मुसलमानों में भी पाई जाती हैं। गौर करें और अपने ईमान का मुहासबा करें, अल्लाह से तौबा ताइब करें। अगर कामयाब होना है, ज़िल्लत और रुसवाई से बचना है, तो इन 4 चीज़ों पे गौर करें जो ईसाइयों की हैं और मुसलमान उस पर अमल कर रहे हैं। पहली बात, इनका अल्लाह ताला पर ईमान नहीं है। रहा इनका अल्लाह ताला पर ईमान का दावा, तो वो दुरुस्त नहीं, क्योंकि वो इसके मुताबिक नहीं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और तमाम रसूलों ने बताया, बल्कि वो अल्लाह पर ईमान की बजाय अल्लाह की तौहीन वाला अक़ीदा रखते हैं। चुनांचे अल्लाह ताला ने अगली आयत में फरमाया, वक़ालतिल यहूद उज़ैर इब्नुल्लाह वक़ालतिन नसारा मसीहो बिन अल्लाह। सूरह तौबा आयत नंबर 30, इस अगली आयत में ये फरमान है, और यहूदियों ने कहा उज़ैर अल्लाह का बेटा है और नसारा ने कहा मसीह अल्लाह का बेटा है। यानी यहूद व नसारा अल्लाह का बेटा करार देकर इसे मोहताज साबित करना चाहते हैं और इसकी वहदानियत का इनकार कर रहे हैं। नंबर 2, यौम आखरत पर इनका ईमान भी कालदम है, क्योंकि एक तो वो ख़ातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं रखते, और जो आपके बताने के मुताबिक ना हो वो ना होने के बराबर है, और फिर भी वो अपना तमाम आमाल बद के बावजूद जन्नत के ठेकेदार होने के दावेदार हैं। फरमाया, वक़ालू लन यदखुलुल जन्नता इल्ला मन काना हूदन औ नसारा। सूरह बकरा आयत नंबर 111। जन्नत में हरगिज़ दाखिल नहीं होंगे मगर जो यहूद व नसारा बनेंगे। फिर यहूद व नसारा ने ज़्यादा से ज़्यादा चंद दिन जहन्नम में रहने का
پرچار کیا، یعنی لن تمسنا النار الا ایاما معدودات، سورہ بقرہ آیت نمبر 80۔ اور عیسائیوں نے مسیح علیہ السلام کو اپنے گناہوں کا کفارہ دے کر سرے ہی سے جہنم سے محفوظ رہنے کی آرزوئیں دل میں پار رکھی ہیں۔ کیا کوئی بھی عقل سلیم رکھنے والا انسان یوم آخرت کو یوم جزا سمجھتا ہے؟ اگر کوئی کہے کہ یہ بات تو اب مسلمانوں میں بھی آ چکی ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اپنے پیشواؤں کے اعتماد پر جہنم سے بے فکر ہو چکے ہیں، تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ لوگ بھی انہی کے نقش قدم پر چل رہے ہیں، انہی کے ان یہود و نصارہ کے نقش قدم پر، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کو ان کے پیچھے چلنے سے منع فرمایا۔ نمبر 3، وہ ان چیزوں کو حرام نہیں سمجھتے جو اللہ اور اس کے رسول نے حرام کی ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر تو ان کا ایمان ہی نہیں، اس لیے حرام کردہ کو حرام سمجھنا تو دور کی بات ہے، وہ اپنی کتاب تورات میں مذکور حرام چیزوں کو بھی حرام نہیں سمجھتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں انہوں نے سود لینا، رشوت اور حرام کھانا اختیار کر رکھا تھا، یعنی ان پر لعنت کا سبب ان کا سود لینا تھا، یعنی یہود و نصارہ پر لعنت کا سبب ان کا سود لینا تھا۔ اور آج ہمارے مسلمان بھی بڑے ٹھاٹھ سے سود لیتے ہیں، سود دیتے ہیں، ہمارے حکمران سودی کاروبار کرتے ہیں، ہمارے بہت سے علماء کرام اس سود پہ بھی کوئی فتویٰ دینے کی جرت نہیں کرتے، ان میں یہ جرت ہی نہیں ہے کہ وہ سچ کو سچ کہیں۔ اور یہ عذاب اور یہ ذلت و رسوائی کی یہ بھی ایک وجہ ہے کہ ہم سود کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ سود کو آج چھوڑ دیں تو آج ہماری معیشت اوپر آ جائے گی، ہم ذلت و رسوائی سے باہر نکل آئیں گے۔ حالانکہ انہیں اس سے منع کیا گیا، اور لوگوں کو مال باطل طریقے سے کھانا بھی لعنت کا سبب ہے۔ نصرانیوں نے ایک نیا دین رہبانیت نکال لیا تھا، فرمایا وَرَهْبَانِيَّةً ابتدعوها ما كتبناها علیہم، سورہ الحدید 28 نمبر۔ اور رہبانیت اسے انہوں نے خود ہی ایجاد کر لیا، ہم نے اسے ان پر نہیں لکھا تھا، اور اب تو یہود و نصارہ کی مروت و انسانیت کی ہر حد پار کر کے زنا، قوم لوط کے عمل اور بے شمار خلاف فطرت کاموں کو جمہوریت کے نام پر حلال قرار دیا جا رہا ہے، یعنی جمہوریت ہمارے گلے کا عذاب بنی ہوئی ہے، مسلمان بھی جمہوریت جمہوریت، اور یہ جو فحاشی و فحاشی ہے یہ جمہوریت کی پیداوار ہے، جمہوریت کے نام پر حلال قرار دیا ہے، اور تمام دنیا کو زور زبردستی سے ان میں مبتلا کرنے کی جد و جہد شروع کر رکھی ہے۔ وہ دین حق قبول نہیں کرتے، حالانکہ اسے قبول کرنے کے لیے ان کی انبیاء نے صریح احکام موجود ہیں، اور اسلام کے حق ہونے کے واضح دلائل ان کے سامنے ہیں۔ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ نے فرمایا، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اہل کتاب سے لڑنے کا حکم دیا۔ یہ 9 ہجری کی بات ہے، آپ نے رومیوں سے جہاد کی تیاری کی، لوگوں کو ان کے لیے دعوت دی، مدینہ کے ارد گرد سے بھی لوگوں کو بلایا، تقریباً 30,000 مجاہد لے کر آپ روانہ ہوئے۔ مدینہ اور اس کے ارد گرد کے منافقین ہی پیچھے رہ گئے، یا چند مخلص مسلمان۔ آپ نے شام کا رخ کیا، تبوک تک پہنچے، تقریباً 20 دن وہاں ٹھہرے، مگر رومی سامنے نہ آئے، اور آپ اس علاقے کے لوگوں سے معاہدہ کر کے واپس آ گئے۔ اس کے بعد خلفائے راشدین، بنو امیہ، بنو عباس اور دوسرے خلفاء نے یہ سلسلہ جاری رکھا، تو مسلمانوں کی عزت اور غلبہ بھی قائم رہا، اور مشرق سے مغرب تک ان کی حکومت بھی رہی۔ مگر افسوس، جب مسلمانوں نے اس حکم کو بلا دیا تو اللہ تعالیٰ کے شرعی اور کونی نظام کی مخالفت کے نتیجہ میں انہیں خود ذلیل ہو کر زندگی گزارنا قبول کرنا پڑا۔ ہاں، ایک گروہ جو اس پر اب بھی قائم ہے اور قائم رہے گا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق غالب رہے گا، یقیناً وہ گروہ
جو بہت تھوڑا سا ہوگا وہ اس بات پہ قائم رہے گا اور غلبہ حاصل کرے گا۔ ناظرین، اس صورت کی تفسیر بھی زیادہ ہے، اس لیے اس کو بھی 2 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ پہلا حصہ یہاں پہ ختم کرتے ہیں، دوسرا حصہ انشاءاللہ نیکسٹ ڈے پیش کیا جائے گا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ دیکھتے رہیں چراغ رحمت HD اسلامک۔ آئندہ پروگرام تک اجازت، اللہ نگہبان۔